غیر امکانی نمونے کی اقسام ٹائپس آف نان پروبیبلٹی سیمپل دستیاب نمونے اویلیبل سیمپلز یہ ایسے نمونے ہوتے ہیں جو بآسانی دستیاب ہو جائیں جیسے کسی بازار یا دکان میں آنے والے صارفین سے مصنوعات کے بارے میں معلومات لینا وغیرہ رضاکارانہ نمونے والنٹیئر سیمپل مطالعے کے دوران ایسے افراد بھی مل جاتے ہیں جو تحقیقی سوالات اور مقاصد میں ذاتی دلچسپی رکھنے کے باعث رضاکارانہ طور پر مطالعے کا حصہ بن جاتے ہیں مثلا جب کسی سیاسی ٹی وی شو میں پول کا اعلان کیا جاتا ہے تو ناظرین رضاکارانہ طور پر اس کا حصہ بن جاتے ہیں ہدفی نمونے پرپزیف سیمپل ایسے تحقیقاتی نمونے جو کسی مخصوص صفت کی وجہ سے بطور خاص منتخب کیے جائیں انہیں ہدفی نمونے کہا جاتا ہے جیسے کسی مخصوص بیماری میں مبتلا مریض یا کسی خاص غذا یا دوا کا استعمال کرنے والے افراد وغیرہ کوٹا نمونے کوٹا سیمپلز ایسے نمونے میں شرکا کی تعداد مخصوص صفات کے اعتبار سے پہلے سے طے کر لی جاتی ہے جیسے 20 سے 30 سال کی عمر کے 100 طلبہ کو شریک تحقیق کیا جائے گا یا کسی جامعہ کے 10 شعبہ جات کے 10 طلبہ اور 5 اساتذہ کو شریک تحقیق کیا جائے گا